بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں جو آپ سے ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ بھی کچھ دیر پہلے میرے ایک دوست نے مجھے بھیجی ہے اور اس نے خود ہی یہ شوٹ کی ہے. اس ویڈیو کے اندر دکھایا جا رہا ہے کہ بازار کے اندر بیٹا اور اس کا والد کوڑا کرکٹ کی جگہ سے وہاں سے کیلے اٹھا کر چن کر اس کو بوری کے اندر ڈال رہے ہیں. تو اس ویڈیو کو دیکھ کر مجھے بڑا رونا بھی آیا, پریشانی بھی ہوئی کہ غریب لوگ کیسی کیسی مشکلات کے ساتھ اپنی اولاد کو پالتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر مسلمان زکاة دینے والا بن جائے اور زکاة دیتا رہے تو دنیا کے اندر کوئی غریب انسان نہیں رہے گا, کوئی زکاة لینے والا نہیں رہے گا اگر یہ مالدار لوگ اپنے مالوں کی زکاة ادا کرنے کے لیے تیار ہو جائے. تو میرے محترم بھائیو دوستو اور جتنے بھی یہ سننے والے ہیں, سب سے میری گزارش ہے کہ اپنے آس پاس پڑوس میں یہ جہاں پر آپ جاتے ہیں وہاں پر دائیں بائیں کہیں کوئی غریب نظر آ جائے تو اس کی ضرور اعانت کر دیا کریں کہ غریب کی مدد کرنے سے اللہ رب العزت کی ذات خوش ہو جاتے ہیں, اس کے دل سے دعا نکلتی ہے تو وہ دعا سیدھی عرش پر جا کر پہنچتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں. اولاد تو اولاد ہی ہوتی ہے, چاہے وہ غریب انسان کی اولاد ہو یا وہ امیر کی اولاد ہو, پیسے والے کا بچہ ہے چاہے وہ غریب آدمی کا بچہ ہے تو بچہ ہی ہوتا ہے. اگر ایک غریب آدمی کا بچہ ہے اور اس نے اپنی کسی خواہش کا اظہار کر دیا کہ میں نے یہ چیز لینی ہے, تو غریب چاہے وہ جو بھی کرے گا, سارا دن اس کو کام کرنا پڑا وہ کرے گا, ساری رات جاگنا پڑا وہ جاگے گا, اس کے ہاتھ چھلنی ہو گئے کام کرتے کرتے وہ کرے گا, اس کے پاؤں زخمی ہو گئے کام کرتے کرتے وہ کرے گا, دن کو کھانا نہیں کھائے گا پیسے بچائے گا, میرے بچے نے فلاں خواہش کا اظہار کیا ہے میں نے اس کی خواہش کو پورا کرنا ہے. تو میرے قابل احترام بھائی اور دوستو, اولاد اولاد ہوتی ہے چاہے وہ امیر کی ہو چاہے غریب کی ہو. چھوٹے چھوٹے بچے وہ بھیک مانگ رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے جیسے اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو دکھاؤں گا, اس ویڈیو کے اندر بچہ ہے کوڑا کرکٹ سے وہ کیلے اٹھا کر شاپر میں ڈال رہا ہے پھر اس کو بوری کے اندر ڈالتے ہیں, تو یہ ان کی خوراک ہے, یہ ان کی شام کی روٹی ہے. اللہ تعالیٰ قیامت والے دن مجھ سے اور آپ سے پوچھے گا, میں نے تمہیں پیسہ دیا تھا, میں نے تمہیں مال دیا تھا, اس کو کہاں لگا کر آئے؟ ایک ہے خواہشات کے اندر خرچ کرنا, میں اور آپ پانچ پانچ چھ چھ ہزار کا ناشتہ کرتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں ہوٹلوں کے اندر, اور میرے اور آپ کے اڑوس پڑوس کے اندر کتنے غریب ہیں جو بغیر روٹی کھائے رات کو سو جاتے ہوں, جن کے ماں باپ کے پاس ان کے بچوں کو کھلانے کے لیے ایک روپیہ نہیں ہوتا. تو خدا را میں اور آپ اپنے گریبان کے اندر جھانکیں, اپنے مالوں میں سے اللہ کا حق نکالیں اور غریبوں پر اس کو تقسیم کریں. یقین کریں یہ اللہ کا وعدہ ہے, جو اللہ کے رستے میں ایک روپیہ خرچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دس گنا دنیا کے اندر دیتا, آخرت کے اندر تو پتہ نہیں کیا کیا نعمتیں ہیں لیکن اللہ دنیا کے اندر ہی اس کو دس گنا عطا فرمائیں گے. اس وجہ سے اپنے مالوں میں سے اللہ کا حق ضرور نکالیں, غریبوں کا حق ضرور نکالیں, اپنے اڑوس پڑوس میں رشتہ داروں میں دائیں بائیں دیکھیں کہ کون غریب ہے,
کون سوال یہ ہے کہ جس کی میں مدد کروں تو اللہ مجھ سے راضی ہوں؟ اللہ تعالی ہم میں سے ہر ایک کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔